یا رحمان یا اللہ. ارشاد باری تعالیٰ ہے، بھلا کیا تم اس وقت موجود تھے جس وقت یعقوب علیہ السلام وفات پانے لگے؟ تو جب انہوں نے اپنے بیٹوں سے پوچھا کہ میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے، تو انہوں نے جواب دیا کہ آپ کے معبود اور آپ کے باپ دادا ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کے معبود کی عبادت کریں گے، جو خدائے وحدہ لا شریک ہے، اور ہم اسی کے فرما بردار رہیں گے. یا اللہ حق اللہ حق اللہ.